اور آپ کو بتائیں کہ ایرانی بحریہ کے کمانڈر کا دورہ کراچی، معزز مہمان کی مزار قائد پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی، ایرانی کمانڈر کی پاک بحریہ کے کمانڈر کراچی اور کمانڈر کوسٹ سے الگ الگ ملاقاتیں بھی سامنے آئیں۔ ایرانی بحریہ کے کمانڈر ریئر ایڈمرل ڈاکٹر حسین خانزادی نے کراچی میں مصروف دن گزارا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق معزز مہمان نے مزار قائد پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی۔ ایرانی کمانڈر کی پاک بحریہ کے کمانڈر نے کراچی اور کمانڈر کوس سے الگ الگ ملاقاتیں کی۔ ملاقاتوں میں باہمی دلچسپی کے امور، دونوں ممالک کے بحری افواج کے مابین تعاون کے فروغ پر گفتگو ہوئی۔ ایرانی بحریہ کے کمانڈر ڈاکٹر حسین خانزادی نے پاکستان نیوی ڈاک یارڈ اور پاک بحریہ کے جنگی جہاز کا بھی دورہ کیا۔ ایرانی بحریہ کے کمانڈر نے جوائنٹ میری ٹائم انفارمیشن کوآرڈینیشن سینٹر اور پاکستان نیوی اکیڈمی کا بھی دورہ کیا۔ معزز مہمانوں نے خطے میں بحری سیکیورٹی اور استحکام کے لیے باہمی روابط اور مشترکہ کاوشوں کی ضرورت پر زور دیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق کمانڈر ایرانی بحریہ کے دورے سے دونوں بحری افواج کے مابین دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ ملے گا۔